ईरान में एक लकड़हारा रहता था जो बहुत ही गरीब था। वो लकड़ियां बेचकर अपना और अपने बाल बच्चों का गुजारा करता था। एक दिन अपनी लड़की से कहने लगा कि बेटी, हमसाए के घर से सिगरेट सुलगा लाओ। जब लड़की सिगरेट सुलगाने के लिए गई तो उसने देखा कि हमसाई औरत कलेजी बोल रही है। उस लड़की का दिल कलेजी खाने को चाहा, लेकिन उस औरत ने तवज्जो ना की। लड़की ने दरवाजे से बाहर आकर सिगरेट बुझा दिया, फिर सिगरेट सुलगाने के लिए अंदर चली गई। ये इसलिए कि शायद इसकी दफा हमसाई औरत मुझे कलेजी खाने के लिए दे दे, मगर अब भी उसने कलेजी खाने को ना दी। लड़की मायूस होकर चली आई। इतनी देर में सिगरेट सुलगकर आधा रह गया। जब बाप को सिगरेट दिया तो उसने कहा, बेटी आधा सिगरेट खुद भी आई हो? कहा, नहीं बाबा जान, हमसाई और कलेजी भून गई थी। मेरा दिल खाने को चाहता था, इसलिए मैं बार बार सिगरेट को बुझाकर चलाने के लिए जाती थी कि शायद मुझे वो औरत कलेजी खाने के लिए दे दे, मगर उसने मुझे नहीं दी। बाबा जान, आप मेरे लिए कल कलेजी जरूर लाएं। लकड़हारे ने कहा, बेटी हमारे घर में तो इतने पैसे नहीं कि एक हिमाचल से खरीद लाएं, मैं कलेजी कहाँ से लाऊं? लड़की ने कहा, नहीं बाबा जान, आप कल कलेजी जरूर लाएं। लकड़हारे ने कहा, अच्छा बेटी, 2 दिन कुछ ना खाओ, मैं 2 दिन की लकड़ियां जमा करके बेचूंगा और तुमको कलेजी ला दूंगा। लड़की ने मंजूर कर लिया। लकड़हारा डंगा में जाकर लकड़ियां बेचकर रखाया, जमा करके रखाया। दूसरे दिन जब जंगल में गया तो देखा ये लकड़ियां जो उसने जमा की थी वो जलकर राख हो चुकी हैं। वो रोने लगा, रोते रोते गश खा गया। आलम वश में देखा कि एक नकाबपोश तिश खड़े हैं सलवात खड़े हैं और वहाँ जमीन से चंद संगरेजे उठाकर कहा, कहते हैं कि ये लो, जब इनको बोलो तो मुला मुश्किल कुशा का खत्म दिलाना सलवात। जब लकड़हारा होश में आया वो देखा कि उस अंग्रेजे उसके हाथ में थे। उसने वो जेब में डाल लिए और घर चला आया। घर आकर दरवाजे के पीछे चुप रहा। जब बेटी ने देखा कि बाप को गए हुए देर हो गई है, वो बाहर आया और देखा कि बाप दरवाजे के पीछे छुपा हुआ है। कहा, बाबा जान आप अंदर आ जाए। बाप ने कहा, बेटी मुझे तुमसे शर्म आती है, वादा करके गया था तुम्हारे लिए जरूर कलेजी लाऊंगा, इसलिए तमाम लकड़ियां जलकर राख हो गई हैं। बेटी ने कहा, बाबा जान आप आ जाएं, खुदावन करीम हमें बहुत कुछ देगा। जब शाम हुई लकड़हारे ने जेब में हाथ डाला, वही संदेशे निकाल कर बेटी को दिए कि लो बेटा इनसे खेलो। लड़की ने लेकर एक कमरे में फेंक दिए। अगली सुबह जब लकड़हारा उसकी बीवी नमाज पढ़ने के लिए उठी तो देखा कि कमरे में हर तरफ रोशनी की रोशनी दिखाई देती है। डर कर बाहर आई। लकड़हारे से कहा, हमारे कमरे में हर तरफ आग लगी हुई है। लकड़हारे ने उठकर देखा, कमरे में ये जौहरात चमक रहे हैं सलवात। उसने उन पर चादर डाल दी। सुबह एक हीरा लेकर जोहरी के पास गया। कहा, ये हीरा तुम खरीद दो, इसकी कीमत मुझे दे दो। जोहरी बेशो कीमत हीरा देकर हैरान रह गया। लकड़हारे इसका घर से बोरियां ले आओ, जिस कदर बोरियां उठाई जाए भर के ले जाओ, ये इस हीरे की कीमत है। लकड़हारे से जिस कदर बोरियां उठाई गई वो ले गया और जमीन खरीदी जहाँ बोला मुश्किल कुशा शेर खुदा ने उसे संगेजे दिए थे सलवार। उसने वहाँ एक नहायत ही शानदार महल बनवाया जिसमें नहायत आराम और शायद की जिंदगी बसर करने लगा। एक दिन लकड़हारा अपनी बीवी से कहने लगा, अब मुझ पर हज वाजिब हो गया और मैं हज करने जा रहा हूँ। मेरे बाद हर महीने वाला मुश्किल कुशा का खत्म जरूर दिलाना। चंद दिनों के बाद लकड़हारे की बीवी ने अपनी बेटी से कहा, जाओ साथ के सब की मिठाई लो, जिस पर बड़ा मुश्किल कुशा का खत्म लाए। बेटी ने कहा, अम्मा अब तो हम बहुत ही अमीर हो गए हैं, हमने ही रंग रंग की मिठाई पर खत्म लाते। वालदा खामोश हो रही।
کچھ دنوں کے بعد دونوں ماں بیٹے حمام میں غسل کرنے کے لیے گئی. تیجا کا جب حکم ہوا کہ حمام کو خالی کیا جائے کیونکہ بادشاہ کی ملکہ اور بیٹی حمام میں غسل کرنے کے لیے تشریف لا رہی ہیں. چنانچہ سب لوگ چلے گئے لیکن لکڑہارے کی بیوی اور لڑکی نہ گئی. انہوں نے کہا ہم تو ملکہ سے بھی زیادہ امیر ہیں, ہم نہیں جائیں گے. اسی اسنا میں ملکہ اور شہزادی حمام میں تشریف لائیں. انہوں نے سنا ہوا تھا کہ ایک لکڑہارا بہت ہی امیر ہوا ہے. جب لکڑہارے کی لڑکی حمام سے باہر نکلی تو شہزادی نے دیکھا اس کے گلے میں بہت ہی قیمت کے موتیوں کا ہار ہے. شہزادی نے کہا یہ ہار تم نے کہاں سے لیا ہے؟ لکڑہارے کی لڑکی نے کہا ہم تم سے ہدیہ بنتے, یہ ہار تم لے لو, میں گھر جا کر وہ پہن لوں گی. شہزادی نے کہا ہم تم سے ہدیہ بن گئی ہیں اس لیے تم ہمارے گھر ضرور آیا کرنا. ایک دن لکڑہارے کی لڑکی شہزادی سے ملنے کے لیے گئی. شہزادی غسل کر رہی تھی. جب غسل کر کے باہر آئی تو نوکرانی سے کہا کھوٹی سے میرا ہار لاؤ. نوکرانی سے کھوٹی پر ہار دیکھا تو غائب تھا. شہزادی نے کہا کہ ایک ہار تم نے چرا لیا ہے. نوکرانی نے کہا کہ آج تک میں نے آپ کی کبھی چوری نہیں کی, یہ آپ کی سہیلی کا کام ہے. اچھا بادشاہ کو بلایا گیا. لکڑہارے کی بیٹی اور بیوی سے پوچھ گچھ کی تو انہوں نے کہا کہ جب ہم غریب تھے ہم نے اس وقت بھی چوری نہیں کی تھی, اب ہم نے کیوں چوری کرنی تھی. لیکن بادشاہ کو یقین نہ آیا. اسی وقت حکم دیا کہ دونوں ماں بیٹی کو قید خانہ میں ڈال دیا جائے اور ان کے گھر کے آگے ایک دیوار کھڑی کر دی جائے. جب لکڑہارا حج کرنے کے لیے گیا تو راستے میں ڈاکوؤں نے سب کچھ لوٹ لیا. وہ بغیر حج کے ہی لوٹ آیا. آ کر دیکھا محل کے آگے ایک دیوار کھڑی ہے. لوگوں سے پوچھا میرے اہل خانہ کہاں ہے اور محل کے آگے دیوار کیوں کھڑی ہے. لوگوں نے تمام واقعہ بیان کیا. لکڑہارا بادشاہ کے پاس گیا, تمام ماجرا سنایا. بادشاہ سے کہنے لگا کہ چوری تو انہوں نے تب بھی نہیں کی تھی جب ہم بہت غریب تھے, اب کیوں کرنی تھی. بادشاہ کسی طرح روانہ. لکڑہارے نے کہا اگر ان کو قید سے رہا نہیں کریں گے تو مجھے بھی قید کر لیں, کیونکہ میری غیرت سے گوارا نہیں کرتی کہ میری بیوی اور لڑکی قید میں رہیں اور میں گھر میں بیٹھوں. چنانچہ لکڑہارے کو بھی قید کر لیا گیا. جب رات ہوئی لکڑہارے نے اپنی بیوی اور بیٹی کو بلایا, پوچھا کہ میرے جانے کے بعد مولا مشکل کشا شیر خدا کا ختم دلاتی رہی. انہوں نے کہا نہیں. لکڑہارے نے کہا بس اسی کوتاہی کی سزا ہے. ہر اس کے تمام رات توبہ کرتے رہے اور روتے رہے. جب نیند آ گئی تو اور میں خواب میں دیکھا کہ ایک نقاب پوش تشریف لائے ہیں صلوات. وہ فرماتے ہیں کہ تم نے نیاز دینا بھول گئے تھے اس لیے تمام عذاب نازل ہوا ہے. لکڑہارے نے کہا میرے پاس نیاز دینے کے لیے پیسے موجود نہیں. انہوں نے فرمایا کہ اپنا مصر اٹھاؤ, نیچے سے 5 پیسے برآمد ہوں گے, اس کی شیڈنگ ہوا کر ہاتھ میں سے بٹال دے گی. صبح جب لکڑہارا بیدار ہوا اپنا مصر اٹھایا, 5 پیسے برآمد ہوئے. قید خانہ کے دروازے پر جا کر کھڑا ہو گیا. ایک نوجوان لڑکا گھوڑے پر سوار آتا ہوا دیکھا. اسے کہا اے لڑکے مجھے 5 پیسے کی شیرنی لا دے. اس نے کہا بوڑھا قید بھی ہو گیا ہے, اب بھی شیرنی کی کھاتا ہے. میری تو آج شادی ہے, میں بازار سے مہندی وغیرہ خریدنے جا رہا ہوں, اس لیے میں تمہارا کام نہیں کر سکتا. لڑکا یہ کہہ کر ابھی چلتا تو آگے ہی بڑا تھا کہ گھوڑے سے گرا اور گرتے ہی مر گیا. جب لڑکے کے باپ کو معلوم ہوا جوان لڑکا مر گیا ہے, روتا ہوا قید خانے کے دروازے سے گزرا. لکڑہارے نے وہی سوال کیا مجھے 5 پیسے کی شیرنی لا دے. اس آدمی نے کہا میرے ساتھ کو جو ہونا تھا وہ تو ہو گزرا, میں کیوں نہ اس قیدی کے کام کروں. چنانچہ سے شیرنی لا کر دی. اس پر مولا مشکل کشا کا ختم دیا. لکڑہارے نے فاطمہ سے پوچھا کہ تم اتنے زبدہ کیوں ہو. اس نے کہا میرا جوان لڑکا مر گیا ہے, آج اس کی شادی تھی. لکڑہارے کا کچھ شیرنی اسے دے دو. کہا اس کو پانی میں حل کر کے منہ میں ڈال دینا. چنانچہ اس نے ایسا ہی کیا. جو ہی پانی کا قطرہ لڑکے کے حلق میں اترا کروا پڑتا وہ اٹھ بیٹھا صلوات. ادھر دوپہر کے وقت جب بادشاہ کھانا کھانے کے لیے بیٹھا تو دیکھا کہ وہ خوبصورت چڑیا منہ میں ہار لیے آ رہی ہے. چڑیا نے ہار اسی کونٹے پر لٹکا دیا. بادشاہ دیکھ کر حیران ہوا, کہنے لگا اس میں ضرور کوئی راز پیچیدہ ہے. اسی لکڑہارے کو بلایا. لکڑہارے نے رات کا تمام واقعہ بادشاہ کو گزارش کیا.
بادشاہ بہت خوش ہوا، تاج اتار کر لکڑہار کے قدموں میں رکھ کے کہا آپ میرے باپ اور میں آپ کا بیٹا ہوں، جب تک زندہ رہوں گا آپ کی خدمت کروں گا۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد۔ اے میرے پروردگار، جس طرح ایک لکڑہار کی مشکل آسان ہوئی ہے یا اللہ پاک تمام مسلمانوں کی سب کی یا اللہ پاک مشکلیں آسان فرما، آمین ثم آمین۔